बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद कहेंगे। आज 21 अगस्त 2026 बरोज़ जुम्मतुल मुबारक। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की खबरें हासिल करना चाहते हैं, आप भी इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के इस बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। पाकिस्तान और सऊदी अरब का खुराक के 4 अहम शोबों में ताउन बढ़ाने का फैसला। पाकिस्तान और सऊदी अरब ने खुराक के 4 अहम शोबों में ताउन बढ़ाने का फैसला कर लिया, जिसके लिए सऊदी वज़ीर बराए माहौलियात वज़ारत ज़राअत अब्दुर्रहमान अल फज़ली जल्द पाकिस्तान का दौरा करेंगे। जमेरात को वज़ारत इक़्तिसादी अमूर के मुताबिक उनकी सऊदी अरब की ज़रई तजारत के फ़रोग़ पर मुनक़दा इजलास में बातचीत हुई है। इजलास में वज़ीर इक़्तिसादी अमूर ने बताया कि सऊदी वज़ीर माहौलियात जल्द पाकिस्तान का दौरा करेंगे। उनके दौरे से ज़रई तजारत और मुश्तरका सरमायाकारी को फ़रोग़ मिलेगा। ईरान का हमला। यूएई ने अपनी कई डोमेस्टिक और इंटरनेशनल फ़्लाइट्स मुअत्तल कर दी। खित्ते में बढ़ती कशीदगी के बाद यूएई से खलीजी मुल्कों के लिए कई फ़्लाइट्स कैंसिल या तख़ीर का शिकार हुई, जबकि एयरलाइंस ने मुसाफिरों को रवानगी से पहले परवाज़ का ताज़ा तरीन स्टेटस चेक करने की हदायत की है। आलमी खबरसां इदारे के मुताबिक अमारात, इत्तेहाद, एयर अरेबिया और फ्लाई दुबई ने बहरीन और कुवैत के लिए भी कई फ़्लाइट्स मनसूख करने का ऐलान किया। इत्तेहाद एयरवेज़ ने अबू धाबी से बहरीन की कई फ़्लाइट्स आज 21 अगस्त तक मनसूख की हैं, जबकि कुछ फ़्लाइट्स बदस्तूर शेड्यूल के मुताबिक चल रही हैं। अमारात ने दुबई से बहरीन की 2 फ़्लाइट्स कैंसिल की हैं, जबकि एयर अरेबिया ने शारजा, अबू धाबी से कुवैत और बहरीन की कई फ़्लाइट्स कैंसिल की हैं। इसी तरह फ़्लाई दुबई की कुवैत, बहरीन और सऊदी अरब के लिए परवाज़ें जारी हैं, ताहम दुबई एयरपोर्ट पर कुछ फ़्लाइट्स ताख़ीर का भी शिकार हैं। इलाकाई कशीदगी के बायस कई इंटरनेशनल एयरलाइंस ने भी खलीज और मशरक़ वस्ता के लिए अपनी परवाज़ें मुअत्तल या महदूद वो कर रखी हैं, जबकि बाद कंपनियों ने ईरान, इराक़ और इसराइल की फ़ज़ाई हदूद से गुरेज करना शुरू कर दिया है। और एयरलाइंस ने मुसाफिरों को मशवरा दिया है, तेज़ी से बदलती हुई सूरत हाल के पेश नज़र कंपनियाँ उन्होंने रवाना होने से पहले अपनी एयरलाइन और एयरपोर्ट की ताज़ा तरीन सूरत हाल देखने पर जोर दिया है। सऊदी अरब में गैर मुल्कियों के लिए कारोबार शुरू करने के कानूनी पहलू क्या हैं? सऊदी अरब आजकल दुनिया भर के कारोबारी अफराद और गैर मुल्कियों के लिए इंतहाई मकबूल मंजिल बन चुका है, जो अपना कोई भी कारोबार करना चाहते हैं। विजन 2030 के तहत जो तेल से मईशत को मुतनव्वे बनाने और गैर मुल्की सरमायाकारी के दरवाजे खोलने के लिए कौमी हिकमत अमली है। सऊदी अरब ने पिछले कुछ सालों में पुरानी रुकावटों को ख़त्म किया है। ज़्यादातर जो गैर मुल्की हैं, उनकी जो शोबे हैं, उसमें उनको मलकियत की इजाज़त दी है। नए सरमायाकारी जोन्स बनाए गए हैं। सरकारी पोर्टल ने रजिस्ट्रेशन के अमल को पहले से कहीं ज़्यादा वो तेज़ कर दिया है। और बहुत से गैर मुल्की ये समझने में गलती करते हैं कि सऊदी अरब के कारोबारी ज़वाबित उनके अपने मुल्क से कितने मुख्तलिफ हैं। सऊदी अरब में एक मखलूत कानूनी निज़ाम के तहत चलती है, जो इस्लामी कानून, शरीयत और वज़ारत तिजारत उसके ज़रिए और जो एक इदारा है जिसे मीसा कहते हैं, जो कि सरमायाकारी का इदारा है जो लाइसेंस देता है, उनके ज़ाब्तों पर मबनी है। गैर मुल्की सरमायाकारों को कानूनी तौर पर काम करने के लिए सबसे पहले मीसा उसे सरकारी जो सरमायाकारी लाइसेंस है वो हासिल करना होता है। लाइसेंस के अलावा कंपनी के ढांचे के बारे में फ़ैसले करने होते हैं। आपको कि लिमिटेड कंपनी या आपको इंडिविजुअल या सऊदी पार्टनर के साथ आपको मिलके या एलएलसी आपको कौन सी किस तरह की आप कंपनी या ओपन करना चाह रहे हैं। गैर मुल्कियों को दरपेश मुश्किलात। मीसा लाइसेंस मिलते ही तारकिन वतन कारोबारी अफराद की सबसे आम गलतियों में से एक है कि वो समझते हैं कि वो मुकम्मल तौर पर काम कर सकते हैं। हकीकत में ये लाइसेंस अक्सर मंजूरियों में से पहली मंजूरी होती है। आपको शोबे के लिहाज से म्यूनसिपलिटी का परमिट, रेगुलेटरी ख़ास तौर पर सेहत, तालीम या ज़ैडका के साथ रजिस्ट्रेशन, टैक्स, ज़ैडका के जो टैक्स हैं उसकी ज़रूरियात आपको पड़ सकती हैं। और इनमें से कोई भी स्टेप छोड़ने पर आपकी जो सीआर है, जो कमर्शियल रजिस्ट्रेशन सजल तजारी है, वो मुअत्तल हो सकती है। एक और नुकसान रोज़गार के कवानीन की जिम्मेदारियों को कम समझना। सऊदी अरब में सऊदीज़ेशन के कानून भी बहुत सख्त हैं, जिनके तहत एक ख़ास साइज़ से बड़ी कंपनियों को सऊदी शहरियों की कम अज़ कम फ़ीसद की मुलाजमत देना ज़रूरी होता है। उन कोटों को पूरा ना करने से गैर मुल्कियों के लिए वीज़ों की स्पॉन्सरशिप या मौजूदा वीज़ों की तजदीद की जो सलाहियत है वो भी महदूद हो सकती है। सऊदी अरब में बतौर गैर मुल्की कारोबार शुरू करना आज से चंद दहाइयों के मुकाबले में आसान तो ज़रूर है, जिसकी वजह वसी पैमाने पर इस्लाहात हैं, जिन्होंने तकरीबन हर शोबे को गैर मुल्कियों के लिए सऊदी अरब को ओपन कर दिया है। लेकिन काबिल हसूल का मतलब आसान नहीं है। लाइसेंसिंग, रोज़गार कानून,
معاہدے، بینکنگ اور جو ہے پراپرٹی اور اتنے اس کے اندر جو لیگل جو لائبلٹیز ہوتی ہیں، جو لیگل پہلو ہیں، وہ دیکھنا بہت ضروری ہوتے ہیں۔ اور اس کے لیے سب سے پہلے کوئی بھی کاروبار جو شروع کرنے سے پہلے غیر ملکی ان تمام چیزوں کو سمجھ کے پھر ہی کاروبار جو ہے اس کو شروع کرے۔ ابشر نے گھریلو کارکن کا جو ہے نام تبدیل کرنے کی سروس جو ہے ابشر میں شامل کر دی۔ پاسپورٹ جنرل ڈائریکٹر جوادات نے ابشر پلیٹ فارم کے ذریعے ایک نئی سروس متعارف کروائی ہے جو کفیلوں کو ڈومیسٹک کارکنوں کا جو ٹرانسلیٹڈ ترجمہ شدہ نام ہے تبدیل کرنے کے قابل بناتی ہے۔ یہ سروس کفیلوں کو معمول کے طریقہ کار سے گزرے بغیر اپنے گھریلو کارکنوں کے لیے نام کو اپ ڈیٹ کرنے میں سہولت فراہم کرتی ہے۔ ابشر میں گھریلو کارکن جس میں سائقہ صاحب کے جو ہے خدامہ اور دوسرے لوگ شامل ہیں، ان کا نام کیسے تبدیل کر سکتے ہیں۔ ابشر اکاؤنٹ میں لاگ ان کریں گے، اس کے بعد ڈومیسٹک ورکر پر کلک کرتے ہوئے ریزیڈنٹ سروسز کا انتخاب جو ہے کریں گے، پھر بینیفیشری کو اور ماڈیفائی جو ٹرانسلیٹ نیم ہے اس کی آپشن کو سلیکٹ کرتے ہوئے جو ہے وہ چینج کر سکتے ہیں۔ جوادات نے واضح کیا کہ ترجمہ شدہ نام رہائشی کی نیشنلٹی پر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ عرب نیشنلٹی کے رہائشیوں کے لیے نام کا ترجمہ انگریزی میں کیا جاتا ہے، غیر عربی نیشنلٹی کے رہائشیوں کے لیے نام کا ترجمہ عربی میں کیا جاتا ہے۔ یہ سروس اسی طرح کفیلوں کو اپنے گھریلو کارکنوں کے لیے نام تبدیل کرنے کی ایک ڈیجیٹل جو ہے آپشن فراہم کرتی ہے، اور اس کے علاوہ ابشر گھریلو کارکنوں کے لیے فلیکسیبل رہائشی شناختی کارڈ یعنی کہ اقامہ کی تجدید کی بھی پیشکش کرتا ہے۔ ابشر کے ذریعے جو ہے ان کے جو گھریلو کارکنوں کے اقامہ کی تجدید ہے وہ 3 ماہ، 6 ماہ، 9 ماہ کے لیے اب شروع ہو چکی ہے، جس کو ابشر کے ذریعے لاگ ان کرنے کے بعد مائی ورکرز جو ہے اس کو سلیکٹ کرتے ہوئے رینیو ریزیڈنٹ آئی ڈی کو سلیکٹ کرتے ہوئے جو آپ کا جو کفیل ہے وہ اپنے ابشر اکاؤنٹ سے اس کو تجدید کر سکتا ہے۔ دوسری طرف ابشر میں جو ہے اپنی پکچر چینج کرنے کے حوالے سے بھی جوادات نے نئے رول سے آگاہ کیا ہے۔ پاسپورٹ کے جنرل ڈائریکٹر جوادات نے وضاحت کی ہے کہ سعودی عرب میں غیر ملکی اپنی ذاتی تصویر کی تجدید کی درخواست دینے کے لیے ابشر پلیٹ فارم استعمال کر سکتے ہیں، اور جو رہائشی ہیں وہ ایک تجدید شدہ جو تصویر ہے، جو نئی تصویر ہے، وہ الیکٹرانک طریقے سے جمع کروا سکتے ہیں۔ ابشر کے ذریعے اپنی تصویر کیسے اپڈیٹ کریں گے، اس کے لیے ابشر اپلیکیشن میں لاگ ان کریں، مائی سروسز کو کلک کریں، اپڈیٹ ریزیڈنٹ فوٹو پر کلک کریں اور اس کے بعد نئی پکچر جو ہے وہ سلیکٹ کریں، اور اس میں جوادات نے وضاحت کی ہے کہ رہائشیوں کو ان کی تصویر جو ہے ایکسیپٹ کرنے کے لیے کچھ شرائط پورا کرنا ہوگی۔ تصویر کو مطلوبہ روشنی یعنی کہ جو لائٹ ہے، سائز اور اس کی جو پکچر کی سائز ہے جو اس کو پورا کرنا ہوگا۔ اس کے علاوہ آپ کا جو سر ہے وہ اوپن ہونا چاہیے، کسی چیز سے ڈھانپا ہوا نہ ہو، اور چہرے کو کوئی چیز کسی چیز سے کور نہیں کرنا ہے، اور بیک گراؤنڈ آپ کا وائٹ ہونا چاہیے، اور تصویر کو الیکٹرانک تصدیق کے لیے جو مطلوبہ امیج کی جو وضاحتیں ہیں اس کو پورا کرنا ہوگا۔ اگر آپ شرائط پر پورا اترتے ہیں تو آپ کی جو پکچر ہے وہ ایکسیپٹ ہو جائے گی، اور اے آئی کے ذریعے جو ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے جو ہے جو پکچر ہے اس کو چیک کیا جاتا ہے۔ جب ایک متعلقہ سیکٹر تصویر کی تصدیق کر لیتا ہے اور درخواست کی منظوری دے دیتا ہے تو درخواست کی کارروائی کی جاتی ہے، اور رہائشی جو غیر ملکی ہے اس کی تصویر اپڈیٹ کر دی جاتی ہے۔ چہرے کی بائیومیٹرک خصوصیات کی جو تصدیق ہے وہ بھی بائیومیٹرک توثیق کے عمل کے ذریعے کی جاتی ہے۔ بات کریں گے ایران اور امریکہ جنگ کی تازہ ترین صورتحال۔ دشمن کی دھمکیوں حملوں کے نتیجے میں اپنی دفاعی صلاحیتوں کو مزید مضبوط بنا دیا۔ ایران کی وزارت دفاع نے کہا کہ دشمن کی دھمکیوں حملوں اور انہی خطرات کے نتیجے میں اپنی دفاعی صلاحیتوں کو مزید مضبوط بنا دیا ہے۔ وزارت دفاع کے مطابق ایران نے گزشتہ سالوں میں تیار کیا گیا ہتھیاروں اور دفاعی نظام کے ذریعے دشمن کے اہم منصوبوں کو ناکام بنایا۔ انہوں نے مزید کہا جب بھی دشمن ایرانی قوم کے دفاع کے عزم کو نشانہ بنائے گا اسے ایسی قوم کا سامنا ہوگا جو نہ صرف دفاع اور مزاحمت کے میدان میں ڈٹی رہے گی۔ ایران سے کاروبار کرنے والے ملکوں کے خلاف معاشی اقدامات کریں گے، کہنا ہے امریکی وزیر خزانہ کا۔ پابندیوں کے باوجود ایران میں جوہری توانائی کے منصوبے جاری رکھیں گے، کہنا ہے روسی ایجنسی کا۔ ایران کے خلاف معاشی جنگ کا اعلان امریکہ کے لیے مزید شکست لے کر آئے گا۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی نے کہا ہے کہ ٹرمپ کا ایران کے خلاف معاشی جنگ کا اعلان امریکہ کے لیے مزید شکست لائے گا۔ عالمی معیشت اور دنیا بھر میں ممالک کی خود مختاری کے لیے امریکی اقتصادی دہشت گردی ایک خطرہ ہے۔ امریکی فوج نے مئی سے اب تک آبنہ ہرمز میں 1300 بحری جہازوں کو محفوظ راستہ جو ہے وہ فراہم کیا۔
امریکی فوج کی سینٹرل کمانڈ سینٹ کام کے ترجمان نے کہا کہ امریکی افواج نے رواں سال مئی کے مہینے سے لے کر اب تک 1300 بحری جہازوں کو آبنائے حرمت سے بحفاظت گزرنے کے لیے سہولت اور محفوظ راستہ جو فراہم کیا ہے۔ عالمی مارکیٹ میں خام تیل کی قیمتوں میں اضافہ بدستور جاری ہے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔